انگوٹھی پہننا جائز ہے چاندی کی ہو سونے کی نہ ہو، باقی اس میں جو بھی نگینہ ہو وہ تمہاری مرضی پہ ہے، جو بھی ہو جائز ہے، جو بھی ہو، باقی وہ نگینے نفع نقصان نہیں دیتے. یہ بعض لوگوں کا عقیدہ ہے نا کہ عقیق پہنو گے تو یہ فائدہ ہوگا، فیروزہ پہنو گے تو یہ فائدہ ہوگا، نیلم پہنو گے تو یہ فائدہ ہوگا. میں پرانی بات ہے، ایک دفعہ سکھر سے گزر رہا تھا، ایک ملنگ کھڑا تھا، اس نے آگے چادر بچھائی ہوئی تھی اور پتھروں کا ڈھیر لگایا ہوا تھا اور لوگ بڑے لڑ رہے تھے. جب پہنچتا تو وہ دیکھتا اور کہتا تمہارے لیے یاقوت جو ہے نا وہ مفید ہے، اور یاقوت اٹھا کے پیسے لے کے دے دیتا. مجھے کہنے لگا جی آپ کے لیے کالا نیلم جو ہے نا وہ مفید ہے. میں نے کہا تم خود کیوں نہیں پہنتے بدبخت، تم تو کڑے بھیک مانگ رہے ہو. میں اگر نیلم پہنوں گا اور مجھے میری تقدیر بدل، تیری تقدیر کیوں نہیں بدلتی؟ تیرے مقدر میں اللہ نے یہی لکھا ہے سڑکوں پہ کھڑے ہو کے بیچو جھوٹ بولو. پھر وہ بیچارہ چپ ہو گیا اور کیا کرتا.